बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे आज के लेक्चर में उर्दू जो हमारी 10th क्लास की चल रही है, इसमें एक सबक है। हम इससे पहले तक असबाक मुकम्मल कर चुके हैं, नज़म का सिलसिला मुकम्मल कर चुके हैं, एक गज़ल भी हम पढ़ चुके हैं और अब हम दोबारा वापस पलट कर असबाक की तरफ आ रहे हैं। अभी हम फिर 3-4 सबक पढ़ेंगे, उसके बाद फिर नज़मों और गज़लों की तरफ जाएंगे, फिर हमने उर्दू बे का सिलसिला भी शुरू करना है। अच्छा, अब यहाँ देखिए बेटा, आज का जो हमारा सबक है, बोलिए कौन सा है? उर्दू अदब में ईद उल फ़ितर। बेटा ये जो सबक है ना, पढ़ने से ज़्यादा ये समझने से ताल्लुक़ रखता है। अगर आप इसको पढ़ेंगे, रीड करेंगे, तो ये आपको समझ में आने वाला नहीं है। लिहाजा बड़ी तवज्जो से पहले एक मेरी बात समझ लें, बस वो एक लाइन आपने अगर समझ ली तो ये पूरा सबक आपको समझ में आ जाएगा। बेटा सबसे पहले तो ये समझें, ये टॉपिक लिखा हुआ है उर्दू अदब में ईद उल फ़ितर। अच्छा, पहले तो हम ये जानते हैं कि ये उर्दू अदब क्या होता है। क्या उर्दू अदब क्या होता है? बेटे उर्दू अदब हो या कोई भी अदब हो, कोई अदब इंग्लिश में कहते हैं लिटरेचर। एक तो अदब होता है रिस्पेक्ट, अदब वाला, रिस्पेक्ट वाला। यहाँ रिस्पेक्ट वाले अदब की बात नहीं हो रही, बल्कि यहाँ पर लिटरेचर की बात हो रही है, यानी वो तहरीरें जो किसी भी ज़ुबान में लिखी जाती हैं। मसलन उर्दू में तहरीरें लिखी जाती। अच्छा, उर्दू का जो अदब है या किसी भी ज़ुबान का जो अदब है, वो आम तौर पर 2 बड़ी अक़साम पर मुश्तमिल होता है। बोलो कितनी अक़साम पर? 2। मसलन पहली किस्म होती है अदब की बेटा शायरी। बोलो क्या? शायरी। और दूसरी उसकी किस्म होती है नसर। अच्छा, अब ये 2 चीज़ें समझ गए आप कि उर्दू अदब में जो मेन चीज़ें शामिल हैं वो कितनी हैं बेटा? 2, शायरी और नसर। शायरी आप जानते हैं, नज़में गज़लें, ये शायरी है। और असबाक आप पढ़ते हैं तो इसको क्या बोलते हैं हम? नसर। अच्छा, काका पार्टी बात को समझे ध्यान से। वो ये कहना चाह रहा है कि जब से उर्दू अदब बना है, यानी जब से उर्दू ज़ुबान बनी है, और उर्दू ज़ुबान को बने हुए तकरीबन 800 साल हो गए हैं। कितने 100 साल हो गए हैं? 800 साल मिनिमम। अच्छा, अब बेटे ये उर्दू ज़ुबान को 800 साल हो गए बने हुए। वो ये कहना चाहता है कि पिछले 800 सालों में शायरों ने या नसर निगारों ने अपनी तहरीरों में ईद उल फ़ितर के बारे में कहाँ कहाँ लिखा है, या किस किस किताब में लिखा है, या किस किस शेर में लिखा है। मेरी बात को समझ रहे हैं? किस लफ्ज़ के बारे में? ईद उल फ़ितर के बारे में किस किस शायर ने लिखा है, ईद उल फ़ितर के बारे में किस किस नसर निगार ने लिखा है, किस किस किताब में ईद उल फ़ितर का कॉन्सेप्ट आया है। खा वो किताब नसर की है, खा वो किताब शायरी की है। बात को समझे आप? अंडरस्टैंड किया? हमने बेटा इस पूरे सबक में सिर्फ उन किताबों के नाम पढ़ने हैं और उन शायरों के शेर पढ़ने हैं जिन शायरों ने अपनी शायरी में या जिन नसर निगारों ने अपनी किताबों में लफ्ज़ कौन सा इस्तेमाल किया है? ईद उल फ़ितर, या ईद उल फ़ितर से मुताल्लिक़ बात की है। अब वो देखिए, बड़ा आसान है। लेकिन ये सबक शुरू करने से पहले हम ये जानते हैं कि ये जो सबक लिखा है वो लिखा है डॉक्टर वहीद कुरैशी ने। सबसे पहले तो बेटे आप आ जाए, अंडरलाइन करेंगे, पहला पॉइंट वो आ जाएगा जी, जाए विलादत। ये जो डॉक्टर वहीद कुरैशी हैं, ये पैदा हुए हैं मियाँ वाली में, और उसके बाद इनका जो असल नाम है ये अंडरलाइन करेंगे, MCQs है। इनका असल नाम है बेटे अब्दुल वहीद। 2 बातें हो गई। उसके बाद बेटे आगे आ जाएंगे आप तीसरी लाइन में, और वो है इनकी तालीम। तो इन्होंने बेटा पंजाब यूनिवर्सिटी से PhD की है उर्दू ज़ुबान में। शाबाश। उसके बाद बेटे आप आगे आ जाएंगे, और इन्हें अगले पैराग्राफ पर मुख्तलिफ एवॉर्ड्स इन्हें मिले हैं। एवॉर्ड्स अगले पैराग्राफ की लास्ट लाइन में, और वो कौन सा मिला है? तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी और सदारती इकबाल एवॉर्ड। सदारती इकबाल एवॉर्ड ये इन्हें मिला है।
اس کے بعد بیٹے انہوں نے اپنی زندگی میں تصانیف کون کون سی لکھی ہیں، کتابیں کون کون سی لکھی ہیں، وہ ان کے نام ہیں بیٹا۔ نمبر 1 اساسیات اقبال، نظر غالب، کلاسیکی ادب کا تحقیقی مطالعہ، اقبال اور پاکستانی قومیت، مطالعہ ادبیات فارسی، پاکستان کی نظریاتی بنیادیں، مقالات تحقیق، تنقیدی مطالعے، اردو نثر کے میلانات، مطالعہ حالی اور میر حسن اور اس کا زمانہ۔ اچھا، اب یہ بے شمار کتابیں ہیں، آپ نے ان میں سے صرف 4 کے نام یاد کرنے ہیں۔ بولو کتنے نام یاد کرنے ہیں؟ صرف 4۔ اب بیٹے آ جائیں اپنی بک پر، اور آپ بک پر دیکھیں گے تو میں یہ ابتدائی پیراگراف کو آپ جب خلاصہ لکھیں گے تو آپ کو وہ ابتدائی چیزیں یاد ہو جائیں گی، لیکن جو اصل چیز اس میں یاد کرنے والی ہے، سمجھنے والی، وہ یہ کہ کن کتابوں میں عید الفطر کا لفظ آیا ہے اور کن شاعروں نے کیا ہے۔ تو آپ دیکھیں گے بیٹا یہ نیچے پیراگراف میں آپ کو لکھا ہوا نظر آئے گا انورٹڈ کاماز میں کہ مسلمان فیشنیبل خاتون کی ڈائری، یہ ایک کتاب کا نام ہے، سے لے کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عید، کنواری بیٹی کی عید، سہاگن کی عید، بچوں اور بڑوں کی عید، یہ بیٹا کتابوں کے نام ہیں۔ دوگانی عید، ترکن ماما کی عید، عید اور قرض، عیدی گھر کی مالکہ کی عید، رمضان اور خیرات، یتیموں کی عید، سے لے کر بیٹے متوسط طبقے تک ہر قسم کی چیزوں میں اس کو جو ہے وہ لکھا گیا ہے۔ پھر خواجہ حسن نظامی نے، اسی میں دیکھیں گے لکھا ہوا انڈرلائن کریں، جب دلی کی بربادی کے نوحے لکھے تو اس میں بھی اس نے مختلف انداز میں عید کا تذکرہ کیا، اور اسی طریقے سے سر سید احمد خان نے بھی تذکرہ کیا مسلمانان ہند کی عید، ٹھیک ہے جی۔ اسی طریقے سے حسن نظامی کے موضوعات میں عظمت رفتہ کی یاد، یہ بھی بیٹا کتاب کا نام ہے، اس میں ذکر ہوا ہے۔ پھر یتیم شہزادے کی عید، پھر عید گاہ ماہ غریباں کوئے تو، یہ بھی بیٹا کتاب کا نام ہے، اس میں بھی عید الفطر کا نام آیا۔ یہ تو بیٹا وہ تھے نثر لکھنے والے کہ کتابوں میں عید الفطر کا۔ اب شاعری میں بیٹا کس کس شاعر نے لائک، سب سے پہلے حالی نے اپنی ایک نظم لکھی تہنیت عید الفطر، اور اس میں اس نے عید الفطر کا تذکرہ کیا۔ ماہ سیام گیا اور روز عید آیا، خوشی کی عید کا حق ہر کوئی بجا لایا، کیا ہے شکر خداوند روزہ داروں نے کہ اپنے صبر کا انعام ہم نے پھر پایا۔ تو یہ بیٹا حالی نے۔ اسی طریقے سے اگلے پیراگراف میں علامہ اقبال نے بیٹا یاد طفلی، علامہ اقبال کو عید کے چاند کی تصویر کشی پر مجبور کرتی ہے، اور علامہ اقبال نے بھی عید الفطر کا تذکرہ کیا اور کیا کہا، اے ماہ عید بے حجاب ہے تو، حسن خورشید کا جواب ہے تو کمند غزال شادی ہے، لذت افزائے شور طفلی ہے۔ اچھا، عید الفطر کو بیٹا مختلف 3 موضوعات میں بیان کیا گیا ہے۔ پہلا، عید کے چاند کو مناظر کے حوالے سے بیان کیا گیا ہے۔ نمبر 2، عید کو داخلی مسرت اور خارجی حالات سے منسلک کرنے کا رویہ بیان کیا گیا ہے۔ اور تیسرا، ہلال عید کو ملی عزائم کی علامت، ملت کے عروج و زوال کی علامت، تہذیبی اور تمدنی زندگی کے اساس کے طور پر بھی قبول کرنے کا رجحان پایا جاتا ہے۔ پھر اسی طریقے سے حفیظ جلندری نے، چاند جب عید کا نظر آیا، حال کیا پوچھتے ہو خوشیوں کا، آسماں پر ہوائیاں چھوٹیں، نوبتیں مسجدوں میں بجنے لگی، نوبتیں مین باجا، سائرن، شکر سب خاص و عام کرنے لگے اور باہم سلام کرنے لگے۔ یعنی یہ بیٹا ہم وہ اشعار پڑھ رہے ہیں جن اشعار کے اندر کس کا تذکرہ ہے بیٹا، عید الفطر کا۔ پھر اس طریقے سے عبد المجید سالک نے بیٹا ہلال عید کی گردوں پہ آمد ہے، گردوں کا معنی ہوتا ہے آسمان، جو راحت نظر امت محمد ہے، ہزار شکر کے مسلم ہیں شاد آج کے دن، شاد کا مطلب ہوتا ہے خوش، سبھی جہان میں بامراد ہیں آج کے دن۔ اس آج کے دن سے مراد کون سا دن ہے بیٹا، عید الفطر۔ طالب الہ آبادی یہ شاعر ہیں، انہوں نے بیٹے لکھا ہے، جو کچھ بھی ہو تو آج اثر اپنا دکھا دے، روٹھے ہوئے مسلم جو ہیں ان سب کو منا دے، آپس میں جو دن رات کا جھگڑا ہے وہ مٹ جائے، اسلام میں جو تفرقہ پیدا ہے وہ مٹ جائے۔ کہتا ہے جی اس رجحان نے تخلیقی سطح پر ایک نئی سمت کی طرف اشارہ کیا، جس سے یہ نتیجہ نکالنا بے موقع نہ ہوگا کہ عید کا تصور مسلمانوں کے ہاں محض تہوار منانے اور اچھل کود کو کلچر بنانے پر منحصر نہیں، بلکہ اس خوشی کا رشتہ ہماری اقدار میں بہت دور تک جاتا ہے، جس سے عید کے بارے میں اردو شعراء کی تخلیقات کو ایک سمت ہی نہیں ملتی، بلکہ ان کا تعلق ہمارے داخلی رویوں کے ساتھ اتنا گہرا ہے کہ ہماری شعری روایات میں یہ عمل صرف یک طرفہ مناظر کشی تک جا کر ختم نہیں ہوتا۔ عید کی شاعری ہماری
شعری روایات کا ایک اہم اور ناقابل فراموش حصہ ہیں۔ تو یہ بیٹا عید الفطر عام طور پر بیٹے ہم اپنے معاشرے میں بھی دیکھتے ہیں کہ جب عید آ جاتی ہے تو عید کے موقع پر بہت کثرت کے ساتھ پوئٹری کی جاتی ہے اور عید سے متعلق اشعار بھیجے جاتے ہیں۔ تو شاعر نے بیٹا اس سبق کے اندر ہمیں یہ کانسیپٹ دیا ہے کہ یہ جو عید پر شاعری ہے یا عید کے بارے میں تحریریں ہیں، یہ آج کی کہانی نہیں ہے، بلکہ جب سے اردو زبان بنی ہے تب سے عید الفطر کے بارے میں لکھا اور پڑھا جا رہا ہے۔ کوئی پرابلم؟ کلیئر ہے؟ کانسیپٹ کلیئر ہے؟ کانسیپٹ کلیئر ہوگا تو آپ بڑی آسان، کل آپ نے اس کا خلاصہ لکھ کے لانا ہے، ٹھیک ہے؟